أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله میں امید کرتا ہوں کہ تمام دوست خیریت سے ہوں گے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے پانچ روپے کے سکے کے اوپر آپ نے اس عمل کو کرنا ہے اور انشاءاللہ اگر آپ میرے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق یہ عمل کو کرتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کا محبوب آپ سے خود شادی کرنے پہ مجبور ہو جائے گا۔ 10 منٹ آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، جس کو مسلم بھی کر سکتے ہیں، غیر مسلم بھی کر سکتے ہیں، مرد اور عورت دونوں ہی کر سکتے ہیں۔ انتہائی آسان عمل ہے، یہ شادی والا عمل ہے۔ اس کو کرنے کے ساتھ ہی آپ کا پسندیدہ شخص آپ کے ساتھ شادی کرنے پہ مجبور ہو جائے گا۔ شاہجی عملیات میں ایک بار پھر سے خوش آمدید، اور درخواست ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، گھنٹی کے نشان کو دبا لیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک جلد از جلد پہنچ سکے، آپ کے علم میں اضافہ ہوتا رہے۔ عمل کی اجازت لینی ہے، ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ میں نام لکھ دیں، جس دوست کے کمنٹ کو ہم لائک کریں گے اس کو اجازت ہوگی۔ زکوٰۃ اس کی کوئی نہیں ہے، وقت کی بھی اس کی کوئی پابندی نہیں ہے، کسی بھی وقت آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ آپ نے ایک سکہ لے لینا ہے، 5 روپے کا سکہ جیسے کہ آپ کو نظر آ رہا ہے، اس کو آپ نے سفید کپڑے کے اندر باندھ لینا ہے، کوئی بھی صاف ستھرا سفید کپڑا لے لینا ہے، اس کے اندر اس کو آپ نے کس کے باندھ لینا ہے، اور آپ نے اس کو باندھنے کے بعد یہ منتر پڑھنا ہے جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں، یہ آپ دیکھ بھی لیں، نظر آ رہا ہوگا۔ آپ نے اس لڑکی کا نام لینا ہے، یا اگر آپ کسی لڑکے کے لیے کر رہی ہیں تو آپ نے اس سے اپنے محبوب کا نام لینا ہے، فلاں بن فلاں تو نہ آوے تو بیمار ہوئے، اس کا نام لکھ کے، اس کا نام لے کر تو نہ آوے تو بیمار ہوئے یہ بول دینا ہے۔ آپ نے یہ مسلسل 61 بار بولنا ہے۔ 61 بار پڑھنے کے بعد جیسے ہی آپ کا یہ عمل مکمل ہوگا، 61 بار تعداد پوری ہوگی، باندھے ہوئے سکے کو آپ نے اس کے اوپر پھونک مارنی ہے، اور پھونک مارنے کے بعد آپ نے سکے کو دبا دینا ہے۔ دبانے کے ٹھیک 3 دن کے اندر اندر آپ کے محبوب کے گھر والے شادی کے لیے راضی ہو جائیں گے، آپ کا محبوب شادی کے لیے راضی ہو جائے گا، اور جب تک وہ سکہ زمین میں دفن رہے گا آپ کی محبت کو کوئی بھی آپ سے جدا نہیں کر سکے گا۔ اس طرح کا یہ پاورفل عمل ہے۔ امید کرتا ہوں کہ ویڈیو کی سمجھ آئی ہوگی، کسی قسم کی سمجھ نہیں آئی ہو تو ہم سے رہنمائی لے سکتے ہیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں، اور اچھے اچھے کمنٹ بھی کریں۔ میں ملوں گا آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔